अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में असर शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। बैनुल-अक़वामी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी मूडीज ने पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को मनफी से हटाकर मुस्तहकम करार दिया है। उर्दून के मगरबी इलाके करामा के घर में आग लगने से 13 पाकिस्तानी हलाक हो गए हैं, जिनमें 8 बच्चे शामिल हैं। सिंध के जिले दादू में मुबैना तौर पर गैरत के नाम पर 9 साला बच्ची को संगसार कर दिया गया है। 1 दिसंबर को दुनिया भर में एड्स का आलमी दिन मनाया गया। पाकिस्तान में रवां साल अब तक सिर्फ लाड़काना में HIV एड्स के 900 से जायद नए केसेस सामने आए हैं, जिनमें से बेशतर तादाद बच्चों की है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर के माल रोड पर तलबा यूनियन की बहाली के लिए किए गए यकजहती मार्च के मुंतजिमीन की मुख्तलिफ मुकदमात में अबूरी जमानत मंजूर कर ली गई है, जबकि एक तालिब इल्म को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। अफगान हुक्काम ने बताया है कि आज पीर को काबुल में एक मुसल्लह शख्स की फायरिंग में इंटेलिजेंस के 2 उहदेदार हलाक और 3 जख्मी हो गए हैं। भारत में एक और खातून डॉक्टर को रेप के बाद बेदर्दी से कत्ल करने के वाक़े के खिलाफ मुल्क भर में एहतजाज शुरू हो गया है। भारतीय फौज को हफ्ते के शाम को उस वक्त पशेमानी का सामना करना पड़ा जब अंदरूनी मुल्क बने अग्नि मिसाइल 3 का तजर्बा नाकाम हो गया और मिसाइल को समंदर में डुबो देना पड़ा। अमरीका की मशरक़ी रियासतों में बर्फानी तूफान से लातादाद परवाजें मनसूख हो गई हैं, जबकि लाखों मुसाफिर थैंक्स गिविंग डे के बाद मतलूबा मकाम पर नहीं पहुंच सके हैं। व्हाइट हाउस का कहना है कि अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनके वकला रवां हफ्ते मुआखजे की नहीं होने वाली समात में शिरकत नहीं करेंगे। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। बैनुल-अक़वामी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी मूडीज ने पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को मनफी से हटाकर मुस्तहकम करार दे दिया है। मूडीज का कहना है कि मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर में बतदरीज इजाफा और खसारे में कमी आ रही है। इक़्तिसादी माहिरीन का कहना है कि माशी दर्जाबंदी की बेहतरी सरमायादारी का एतमाद बहाल करने में मुआविन साबित होगी। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। उर्दून के मगरबी इलाके करामा के घर में आग लगने से 13 पाकिस्तानी हलाक हो गए हैं, जिनमें 8 बच्चे शामिल हैं। उर्दून के महकमा सिविल डिफेंस के हुक्काम के मुताबिक पीर की अलस सुबह आतिशज़दगी का वाक़या उस वक्त पेश आया जब घर में मौजूद तमाम अफराद सो रहे थे। सिविल डिफेंस के तर्जमान अय्याद अल आमरी के मुताबिक हादसे में 3 अफराद भी जख्मी हुए हैं, जिनके इब्तदाई तौर पर आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट मालूम होती है। आग से झुलसने वाले 3 जख्मियों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। हुक्काम की जानिब से अब तक हलाक अफराद की शनाख्त जाहिर नहीं की गई है। सिंध के जिले दादू में मुबैना तौर पर गैरत के नाम पर 9 साला बच्ची को संगसार कर दिया गया है। पुलिस ने वालिद समेत 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने कत्ल के असल मुहर्रिकात जानने के लिए कब्र कुशाई का भी फैसला किया है। इस बारे में भी तफसील कुछ देर में। 1 दिसंबर को दुनिया भर में एड्स का आलमी दिन मनाया गया। पाकिस्तान में रवां साल अब तक सिर्फ जिले लाड़काना में HIV एड्स के 900 से जायद नए केसेस सामने आए हैं, जिनमें से बेशतर तादाद बच्चों की है। मरज का शिकार होने वाले बच्चों और उनके अहले खाना का कहना है कि उन्हें मरज की तशखीस के बाद कई बार इम्तियाजी रवैयों का सामना करना पड़ा है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर के माल रोड पर तलबा यूनियन की बहाली के लिए किए गए यकजहती मार्च के मुंतजिमीन की मुख्तलिफ मुकदमात में अबूरी जमानत मंजूर कर ली गई है, जबकि एक तालिब इल्म को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। लाहौर की कैंट कचहरी की अदालत ने आलमगीर नामी तालिब इल्म को जुडिशल रिमांड पर जेल भेजा है। पुलिस एहलकारों ने मज़कूरा तालिब इल्म को सख्त सिक्योरिटी में अदालत में पेश किया। अफगान हुक्काम ने बताया है कि आज पीर को काबुल में एक मुसल्लह शख्स की फायरिंग में इंटेलिजेंस के 2 उहदेदार हलाक और 3 जख्मी हो गए हैं।
افغان وزارت خارجہ کے ترجمان نصرت رحیمی کے مطابق پولیس شہر کے مشرقی علاقے کی ناکہ بندی کر کے حملہ آور کو تلاش کر رہی ہے۔ عہدین شاہدوں کے مطابق یہ عہدیدار اپنے کام پر جا رہا تھا۔ پیر کے حملے کے لیے اب تک کسی نے ذمہ داری کا دعویٰ نہیں کیا ہے۔ بھارت میں ایک اور خاتون ڈاکٹر کو ریپ کے بعد بے دردی سے قتل کرنے کے واقعے کے خلاف ملک بھر میں احتجاج شروع کیا گیا ہے، جبکہ زیادتی کے ملزمان کو سخت سزا دینے اور ایسے واقعات کے انسداد پر بحث شروع ہو گئی ہے۔ بھارت کی ریاست تلنگانہ کے شہر حیدرآباد میں 27 نومبر کو 4 ملزمان نے 26 سالہ ویٹرنری ڈاکٹر کو اجتماعی زیادتی کے بعد گلا دبا کر قتل کر دیا تھا۔ ملزمان نے خاتون کی شناخت مٹانے کے لیے ریپ کے بعد اس کی لاش کو آگ لگا دی تھی۔ اس واقعے کے خلاف ملک بھر میں احتجاج کیا جا رہا ہے۔ سماجی کارکن اور طلبہ تنظیموں کی جانب سے پیر کو بھی دارالحکومت نئی دہلی سمیت مختلف شہروں میں احتجاج کیا گیا، جبکہ حکومت مخالف نعرے بازی بھی کی گئی۔ بھارتی فوج کو ہفتے کی شام کو اس وقت پشیمانی کا سامنا کرنا پڑا جب اندرون ملک بنے اگنی میزائل 3 کا تجربہ ناکام ہو گیا اور میزائل کو سمندر میں ڈبو دینا پڑا۔ ذرائع کے مطابق تجربے کی ناکامی کی وجہ مینوفیکچرنگ خرابی ہے۔ اس بارے میں نئی دہلی سے ہمیں جو رپورٹ موصول ہوئی ہے وہ کچھ دیر میں آپ کے لیے۔ امریکہ کی مشرقی ریاستوں میں برفانی طوفان سے لاتعداد پروازیں منسوخ ہو گئیں، جبکہ لاکھوں مسافر تھینکس گیونگ ڈے کے بعد مطلوبہ مقام پر نہیں پہنچ سکے۔ امریکی نشریاتی ادارے CNN کے مطابق بیفلو میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایک طیارہ لینڈنگ کے بعد رن وے سے پھسل بھی گیا۔ ریاست میری لینڈ پولیس کا کہنا ہے کہ شدید دھند کے باعث کئی علاقوں میں حد نگاہ 0 ہو گئی تھی۔ اسی وجہ سے گیریٹ کاؤنٹی میں 25 کے قریب گاڑیاں ایک دوسرے سے ٹکرا گئیں۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ متاثرہ علاقوں میں برفانی طوفان کی ایڈوائزری جاری کی جا چکی ہے۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے وکلاء رواں ہفتے مواخذے کے لیے ہونے والی سماعت میں شرکت نہیں کریں گے۔ ایوان نمائندگان کی جوڈیشل کمیٹی کی طرف سے صدر ٹرمپ کو اتوار تک کا وقت دیا گیا تھا کہ وہ بتائیں کہ کیا وہ بدھ کے روز ہونے والی سماعت کے لیے اپنا وکیل بھجوا رہے ہیں یا نہیں۔ برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق وائٹ ہاؤس کے وکیل پیٹ سپلونی نے جوڈیشل کمیشن کے چیئرمین جیرلڈ نڈلر کو ایک خط لکھا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ہم سے توقع نہیں کی جا سکتی کہ ہم کسی سماعت میں حصہ لیں گے کیونکہ اب تک گواہوں کی نشاندہی نہیں کی گئی ہے۔ ہانگ کانگ میں پولیس نے جمہوریت کے حق میں مظاہرہ کرنے والے ہزاروں سرگرم کارکنوں کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کیا جو اتوار کی شام کو ایک شاپنگ ڈسٹرکٹ میں جمع ہوئے تھے۔ اس سے قبل 200 کے قریب افراد نے سرکاری تنصیبات پر پولیس کی جانب سے آنسو گیس کے استعمال کے خلاف احتجاج کیا۔ اسرائیلی وزیراعظم بنیامین نتنیاہو نے کہا ہے کہ ان کا ملک حماس کو ان حملوں کا ذمہ دار ٹھہراتا رہے گا جو غزہ کی پٹی سے کیے جا رہے ہیں۔ اتوار کے روز کابینہ کے اجلاس میں نتنیاہو نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی غلطی پر رہے، ہم اسلامی جہاد کے خلاف اقدامات کر رہے ہیں کیونکہ دہشت گرد عناصر کے خلاف اقدامات ہمارا حق ہے۔ جمعے کے روز اسرائیلی فوجوں نے غزہ اسرائیل سرحد کے نزدیک ایک فلسطینی نوجوان کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اس مہلک حملے کے جواب میں فلسطینیوں نے جنوبی اسرائیل میں راکٹ فائر کیے۔ ایک نیوز ویب سائٹ ایکسیوس کے مطابق امریکہ اور چین کے درمیان ایک تجارتی معاہدے پر کام معطل ہو گیا ہے کیونکہ امریکہ نے ایک 2 جماعتی قانون منظور کیا ہے جو ہانگ کانگ کے جمہوریت پسند عناصر کی حمایت کرتا ہے۔ خبر رساں ویب سائٹ کے ذرائع نے جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مذاکراتی ٹیم میں شامل ہے کہا ہے کہ یہ تجارتی معاہدے کی بات چیت قانون کے باعث معطل ہو گئی ہے اور چین کے صدر شی جن پنگ کے لیے وقت ہے کہ وہ ملکی سیاست کو پرامن کریں۔ چین بھی ان اقدامات پر رد عمل کے لیے اقدامات اٹھا رہا ہے جو وہ سمجھتا ہے کہ امریکہ ہانگ کانگ کی جمہوریت نواز مہم کی حمایت کے لیے کر رہا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پیر کے روز کہا ہے کہ وہ برازیل اور ارجنٹائن سے ایلومینیم اور امریکی فولاد کی درآمد پر فوری طور پر محصولات بحال کر دیں گے۔ ٹرمپ نے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ برازیل اور ارجنٹائن اپنی کرنسیوں کی قدر میں بڑے پیمانے پر کمی کر رہے ہیں جو کاشتکاروں کے لیے مفید نہیں ہے، اس لیے میں فوری طور پر اسٹیل اور ایلومینیم پر محصول بحال کر رہا ہوں
جو ان ملکوں سے بذریعہ بحری جہاز امریکہ بھیجے جاتے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔